هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. كتاب الله شيئا سوى يهذبنا العمل به، كتاب الله شيئا سوى يهذبنا. القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، رسول الله معلمنا. علم کی دعاؤں کے ساتھ شروعات کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي، رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا. اللَّهُمَّ إِنِّي أَسْأَلُكَ عِلْمًا نَّافِعًا وَرِزْقًا طَيِّبًا وَعَمَلًا مُّتَقَبَّلًا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ آج ہم پڑھیں گے حروف قمری و شمسی. لام تعریف، جس کو الف لام کہتے ہیں، ال ہوتا ہے اور انگلش میں اس کو دا ڈیفینیٹ آرٹیکل کہتے ہیں. لام تعریف اسے کہتے ہیں اسم سے پہلے آتا ہے ال، جس کا مطلب ہوتا ہے دا، خاص چیز کے لیے استعمال ہوتا ہے. پہلی اقسام ہے اظہار قمریہ. الف لام جب اسم یعنی ناؤن سے پہلے آئے جو ان حروف سے شروع ہو، تب لام ساکنہ کا اظہار کیا جائے گا. کون سے حروف ہیں وہ؟ حروف قمری، دا مون لیٹرز، یہ حروف ہیں حمزہ، با، جیم، ہا، خوا، عین، غین، فا، قاف، کاف، میم، ہا، واؤ، یا. تو ان 14 حروف سے شروع ہو تو لام ساکنہ کا اظہار کیا جائے گا. ال جب آتا ہے تو لام پڑھتے ہیں. اب اس کے ایگزامپلز کچھ دیکھتے ہیں آگے. لام ساکنہ کا اظہار کرنے کی وجہ ان 14 حروف کے مخرج اور لام کا مخرج دور ہے. اظہار قمریہ کی پہچان کیا ہوتی ہے؟ اسم سے پہلے والے لام کے اوپر سکون ہوگا، یعنی لام ساکنہ اور لام کو پڑھیں گے، قمری حرف پر حرکت ہوگی. اس کو ہم اچھے سے دیکھ سکتے ہیں. یہاں کچھ ایگزامپلز ہیں. منل جنی، اب یہاں دیکھیں منل نون کنیکٹ ہو رہا ہے لام سے کیونکہ لام کے اوپر سکون ہے. اب یہ لام کے اوپر سکون کیوں آیا؟ کیونکہ جنی جو ہے، جن ورڈ، یہ ہے اسم یعنی ناؤن، اس سے پہلے ال لگا ہوا ہے. ال خاص جن کے لیے استعمال ہوتا ہے، ٹھیک ہے. دا وہ خاص جن. من الجنی فی القرآنی والقمر والاردی الحمد. ان 14 حروف کے مخرج اور لام کا مخرج دور ہے، یعنی لام کا مخرج اور جیم کا مخرج دور ہے، لام کا مخرج اور قاف کا مخرج دور ہے، سیم ہیئر. اور پھر یہاں والاردی میں لام اور حمزہ کا مخرج دور ہے، اور لام کا اور ہا کا. اسی طرح یہ سارے لیٹرز کے مخرج لام سے دور ہیں، اس وجہ سے اس کو اظہار کرتے ہیں، یعنی لام کا اظہار کرتے ہیں، یعنی لام ساکن ہوگا اور لام کو پڑھیں گے، قمری حرف پر حرکت ہوگی. یہاں دیکھیں جنی جب شروع ہو رہا ہے تو جیم کے نیچے حرکت ہے، قاف کے اوپر پیش ہے، قاف کے اوپر زبر ہے، حمزہ کے اوپر زبر ہے، ہا کے اوپر زبر ہے. اسی طرح کافی سارے ایگزامپلز ملتے ہیں ان لیٹرز کے ساتھ. فار ایگزامپل الحمدو سیدھے شروع ہو رہا ہے تو یہاں زبر لگا ہوا ہے. یہ ہے انڈین مصحف میں ملے گا آپ کو، لیکن عثمانی مصحف میں زبر نہیں ہوگا، یہاں حمزۃ الوصل
کہلاتا ہے، یہ اس طرح کا نشان ہوگا، اور کیونکہ اس کے اوپر الف کے اوپر کچھ بھی نہیں ہوگا، اس کو ہم زبر لگائیں گے. کیوں؟ کیونکہ جب بھی الف اور لام مل کے آتے ہیں تو خاص چیز کے لیے زبر ہی لگے گا. الحمد اللہ، الرحمن، القمر، القرآن، الجنی، الارضی. اسی طرح یہ واو لگا ہے تو یہ کنیکٹنگ لیٹرز ہیں جو کنیکٹ ہو رہے ہیں اس نون سے، اس وجہ سے یہاں نون کو ہم ملا رہے ہیں لام سے، فا کو ہم ملا رہے ہیں لام سے، اسی طرح. لیکن اگر کنیکٹنگ لیٹرز نہیں ہیں تو الحمدو پڑھیں گے. دوسری اقسام ہے ادغام شمسیہ. الف لام جب اسم یعنی نون سے پہلے آئے جو ان 14 حروف سے شروع ہو، تب لام ساکنہ کا ادغام کیا جائے گا، یعنی لام ساکنہ کو نہیں پڑھیں گے. حروف شمسی کون سے ہیں؟ دا سن لیٹرز، تا، ث، دل، زل، ر، ز، سین، شین، صاد، دود، تو، زو، لام، نون. یہ 14 حروف ہیں جس سے اسم شروع ہو رہا ہے اور اس سے پہلے لام نہیں پڑھیں گے. آگے دیکھتے ہیں لام ساکنہ کا ادغام کرنے کی وجہ کیا ہے. ان 14 حروف کے مخرج اور لام کا مخرج قریب ہے. ادغام شمسیہ کی پہچان کیا ہوگی؟ اسم سے پہلے والے لام کے اوپر کچھ نہیں ہوگا، یعنی اسم جس حرف سے شروع ہوتا ہے اس شمسی حرف پر شدہ ہوگا. پچھلے لفظ سے ملائیں گے اس لیے الف اور لام دونوں نہیں پڑھیں گے. ایگزامپلز دیکھتے ہیں ہم یہاں. وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ مَعَ اللَّهِ وَالشَّمْسَ النَّاسُ الرَّحْمَنِ. الحمدو میں ہم نے لام کو پڑھا تھا، لیکن الناس میں ہم یہاں جو الف ہے اس کے اوپر کچھ نہیں ہوگا، یعنی ویوی نشان ہوگا اس طرح کا، تو ہم اس کو زبر دیں گے اور نون کو کنیکٹ کر دیں گے. الناسو و عمل الصالحاتی میں ہم یہاں لام کے پیش کو سیدھے ملائیں گے سواد سے. اب یہاں ہم نے واؤ نہیں پڑھا، الف نہیں، اور ایک الف ہے حمزۃ الوصل وہ بھی نہیں پڑھا، اور لام بھی نہیں پڑھا، یعنی ال جو لکھا ہوا ہے یہاں وہ نہیں پڑھ رہے ہیں ہم. اور یہاں وعاملو اگر ہم سٹاپ کرتے ہیں تو یہ واو مد ہوگا، دس از سیپریٹ ورڈ. لیکن الصالحات اگر پڑھنا ہے تو ہم اس کو زبر ڈالیں گے، ٹھیک ہے؟ اگر ہم بریک کر رہے ہیں یہاں، سمجھے اس کو اس طرح بریک کر دیا، تو پھر اب ہم نے وعاملو ٹو کاؤنٹس والا مد ڈالیں گے. ہم نے یہاں واو کے اوپر سکون ڈالا، اور اگر ملا رہے ہیں تو وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ کریں گے. مع اللہ اسی طرح سیکنڈ لام کے شدہ کے اوپر جائے گا. فرسٹ الف جو ہے یہاں الف کے اوپر جو حمزۃ الوصل ہے، یعنی اس کو نہیں پڑھنا ہے، اور لام ہے جس کے اوپر کچھ نہیں ہے تو وہ بھی نہیں پڑھیں گے. سیکنڈ لام کے اوپر شدہ ہے تو وہ پڑھیں گے. ما اللہ، یہ ہم نے لام کے لیسن میں، مخارج کے لیسن میں پڑھ لیا تھا آلریڈی. اللہ ورڈ کو میں نے ایکسپلین کیا تھا، اس کو کنیکٹ کریں اس لیسن سے. تو اللہ ہی اس طرح پڑھیں گے ہم، ما اللہ ہی، یعنی الف بھی نہیں پڑھے، لام بھی نہیں پڑھے. اسی طرح واو کنیکٹنگ لیٹر ہے، شین سے ملے گا. الناس، اب یہاں ہمیں کیسے پتا چلا کہ الف کے اوپر زبر لگانا ہے؟ یہاں الف کے اوپر کچھ بھی نہیں ہے. انڈین مصحف میں آپ کو کچھ نہیں نظر آئے گا، لیکن عثمانی مصحف میں آپ کو اس طرح کا ایک نشان نظر آئے گا. اس کو حمزۃ الوصل کہتے ہیں. اگر حمزۃ الوصل ہے تو بھی ہم نے اس کو زبر لگانا ہے ریڈنگ کی صورت میں. الف اور لام جب اس طرح آتا ہے اور شدہ تھرڈ لیٹر کے اوپر شدہ ہے، تو یہاں ہم نے ملانا ہے الف کو ملانا ہے نون سے، ٹھیک ہے؟ تو یہاں نون الف کو اور نون کو ملا دیں گے. الناسو، ٹھیک ہے؟ الف اور نون کو ملا دیے اور الناسو بنا دیے. الرحمن کو بھی اسی طرح ویوی نشان ہوگا اور اس کے اوپر زبر ڈالنا ہے ہم نے، اور الرحمن پڑھیں گے، یعنی لام یہاں نہیں پڑھ رہے ہیں. گیا دیکھیں، یہاں اسم سے پہلے والے لام کے اوپر کچھ نہیں ہوگا، یعنی اسم جس حرف سے شروع ہوتا ہے اس شمسی حرف پر شدہ ہوگا، شدہ اس کی نشان ہے. رحمان ورڈ جو ہے وہ ہے اسم، اور ال خاص چیز کے لیے استعمال ہوتا ہے، یعنی خاص، اللہ تعالی خاص ہیں، الرحمن ہے. ناس لوگ، خاص لوگ، دا پیپل، ٹھیک ہے؟ وہ لوگ، خاص لوگ، ٹھیک ہے؟ وشمسو، دا سن، اس طرح
اور واو کا مطلب ہوتا ہے اور, اس کو ہم ایکسکلوڈ کر دیں گے تو ہم اس کو پڑھیں گے الشمس. تو ہم نے پڑھا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ مَعَ اللَّهِ وَالشَّمْسَ النَّاسُ الرحمن. اسی طرح ان 14 حروف سے پہلے اگر ال آتا ہے, الف لام آتا ہے, تو وہ اس لام کو ہم نہیں پڑھیں گے, کنیکٹنگ ورڈز میں ہم نہیں پڑھیں گے. لیکن کنیکٹنگ نہیں ہے, اگر ناس سے ہی شروع ہو رہا ہے, رحمان سے ہی شروع ہو رہا ہے, تو ہم اس کو صرف ناس نہیں پڑھ سکتے, ان ناس پڑھنا ہے, الرحمن پڑھنا ہے. مجلس ختم کرنے کی دعا, سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.